نہ جو حملے پر امریکہ معذرت کرے، مستقبل میں ایسے حملوں سے بچنے کا نظام وضع کیا جائے، ملکی سلامتی اور استحکام پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، پاکستانی سفیروں کی دو روزہ کانفرنس کا اعلامیہ جاری۔ وزیراعظم گیلانی نے کہا ہے کہ نیٹو اور آئساف کے ساتھ برابری کے تعلقات چاہتے ہیں، کسی صورت بھی سرحدی حدود کی خلاف ورزی برداشت نہیں کریں گے۔ افغانستان میں آئساف کمانڈر جنرل جان ایلن نے کہا ہے کہ محمد ایجنسی حملے کے بعد جنرل کیانی سے ٹیلی فون ایک رابطہ ہوا، ناٹو سپلائی کی بحالی کی حتمی تاریخ کا ابھی کچھ نہیں کہہ سکتے۔ جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل خالد شمیم وائی نے کہا ہے کہ وطن کے دفاع اور تحفظ کے لیے کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ پاکستان کے ساتھ تعلقات کو مزید کشیدگی سے روکنے کے لیے امریکہ نے قبائلی علاقوں میں ڈرون حملے بند کر دیے، امریکی اخبار کا دعویٰ۔ ڈاکٹرز ریٹائرڈ جاوید اقبال کی سربراہی میں احمد آباد کمیشن کا اجلاس، سیاسی نمائندوں نے اپنی اپنی جماعتوں کا موقف پیش کر دیا۔ سپریم کورٹ میں رینٹل پارک کیس کی سماعت، ملک میں گیس موجود نہیں تو پھر رینٹل پارک پلانٹ لگانے کی اجازت کیوں دی گئی، بجلی چاہے جہاں سے مرضی آئے لیکن معاہدہ شفاف ہونے چاہیے، چیف جسٹس کے ریمارکس۔ کراچی کے علاقے سوراب بورٹ میں مدرسے سے زنجیروں میں جکڑے طلبہ کی بازیابی کے بعد قاری عثمان سمیت پانچ افراد کے خلاف مقدمہ درج۔ کراچی کے علاقے سولجر بازار میں نجی بینک سے دن دہاڑے 6 ملزمان 40 لاکھ روپے سے زائد رقم لوٹ کر فرار، بینک ڈکیتیوں میں ملوث 2 افراد گرفتار، 8 مفرور ملزمان کی تصاویر جاری۔ پشاور کے تدریسی اسپتالوں میں نرسنگ سٹاف کے مطالبات کے حق میں ہڑتال، تیسرے روز میں داخل، مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ ایران نے ڈرون طیارے کا ملبہ امریکہ کو واپس کرنے کا مطالبہ مسترد کر دیا، وزیر دفاع کہتے ہیں واشنگٹن فضائی حدود کی خلاف ورزی پر معافی مانگے۔ اللہ رکھے اسے کون چکھے، چین میں 5 سالہ بچی گاڑی کے نیچے آنے کے باوجود زندہ بچ گئی۔ اور نیو یارک میں نئی ہالی ووڈ فلم وی واٹ اے زو کا ریڈ کارپٹ پریمیئر، میگا اسٹارز میٹ ڈیمن اور اسکارلیٹ جانسن کی شرکت۔